السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام بات سے بخوبی واقع ہوں گے مدرسہ اسلامی عربی تعلیم الدین گو صحابہ چنگی پورا میں مسجد کا کام شروع ہوا تھا اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے آپ دیکھ سکتے ہو آج بلند کا جو دوسرا سرے تھا کام شروع ہو چکا ہے اس اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے ہم مدرسہ کی جو موسم ہے حضرت گائی نصیر صاحب ان سے جانیں گے کہ کتنی اشد ضرورت ہے مسجد شریف کی اور کن کن اشیاء کی ضرورت ہے حضرت گائی نصیر صاحب ہمیں بتائیں گے السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرت آپ ہمیں بتائیں کہ مدرسہ میں جو مسجد کا کام شروع ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کس کس چیز کی ضرورت ہے ہم اپنے عوام سے در مندرا گزارش کرتے ہیں کہ وہ بھرپور محنت کریں گے الحمدللہ اللہ کا فضل کرم سے پہلا پلنگ بھی مکمل ہو چکا ہے اب دوسرا پلنگ جو زمین سے اوپر اس کے اوپر اینٹیں وغیرہ اب ہضم معمول کام شروع ہو جائے گا انشاءاللہ اس وقت بھی کام چالو ہے تو تمام اہل خیر مخیر حضرات سے یہ درمانہ اپیل و گزارش کرتے کہ اس مسجد کے لیے بھرپور معاونت کریں تاکہ ہم اس کا کام جلد سے جلد آگے بڑھائیں تاکہ بچوں اور ہم سب کو سہولت ہو جائے گی اس کام میں اللہ تعالیٰ کسی نے اینٹیں دی کسی نے سیمنٹ بازی دی اور اس وقت بھی کام چالو ہے جنہوں نے بھی دیا ہے اللہ ان کے اپنی بارگاہ میں شاعر شان بدلہ عطا فرمائے اور تمام حضرات سے یہ درخواست سے گزارش ہے کہ بہت جلدی اس مسجد کو آگے لے جانا ہے اس کا کام مکمل کرنا ہے تو بھرپور معاونت کر کے اللہ کے دربار میں حاضر ہے اللہ کے دربار میں اجر عظیم کے مستحق بنے والسلام